إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين گزشتہ جمعہ تغافل کی بات ہو رہی تھی کہ تغافل ایک ایسی صفت اور خوبی ہے جو حسن اخلاق کا نچوڑ اور خلاصہ ہے اور تقریباً تمام ہی معاشرتی مسائل و مشکلات کا حل اور عقدہ کشا ہے. سکون و اطمینان اور راحت جان کا باعث اور الجھنوں اور پریشانیوں سے خلاصی اور نجات کا نسخہ کیمیا ہے, اور اس کے دیگر بہت سارے فوائد و منافع بھی ہیں. چنانچہ اس کا کچھ یوں حکم دیا گیا ہے کہ خود العف و امر بالعرف و اعرض عن الجاہلین. اے نبی, درگزر کا شیوا اختیار کرو, معروف کی تلقین کرو, اور جاہلوں سے نہ الجھو, ان سے اعراض کرو. اس آیت کریمہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ دین کے اصول و ضوابط اور حکمتیں اور آداب زندگی کے اہم نکات بتائے جا رہے ہیں. گویا کہ دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا, لوگوں کے ساتھ تعامل کے وقت ان اصولوں کو مد نظر رکھنا, تعلقات میں بدمزگی سے بچاتا ہے اور اختلاف رائے کو ذاتی اختلاف بنانے اور ان کے طول پکڑنے سے بچاتا ہے. خذ العفو, درگزر کا شیوا اختیار کرو, یہ اصل اور یہ قاعدہ اور ضابطہ ایک بہت بڑی مسلمہ حقیقت کو نہایت ہی خوش اسلوبی سے ڈیل کرتا ہے, اور وہ حقیقت یہ ہے کہ ہر انسان خطا کار ہے. اس حقیقت کی موجودگی میں آدمی کسی سے اختلاف رائے کرتے وقت, کسی پر تنقید کرتے وقت, کسی کی تضحیک اور کسی پر طنز کرتے وقت اگر اس بات کو سامنے رکھے کہ چونکہ ہر انسان خطا کار ہے, اور اگر وہ دوسروں کی غلطیوں, ان کی لغزشوں کا اس طرح رد عمل ظاہر کرے گا تو خود اسے بھی لامحالہ اسی عمل سے گزرنا پڑے گا. تو کیوں نہ ایسا راستہ کوئی راستہ اختیار کیا جائے, ایسا انداز اختیار کیا جائے جو عفو و درگزر پر مبنی ہو, جس میں تسامح ہو, نرمی ہو, سہولت ہو, اور جو سب کے لیے یکساں طور پر آسانی پیدا کرنے والا معاملہ ہو. تو آدمی کے پاس اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں رہتا کہ وہ عفو و درگزر کا رویہ اختیار کرے.
حقیقت یہ ہے کہ زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں کبھی تلخی نہ ہو، اشتعال نہ ہو، ناگوار باتیں نہ ہوں، سخت کلامی نہ ہو، ظلم و زیادتی نہ ہو، سخت گیری نہ ہو، تلخ گفتاری نہ ہو، غیظ و غضب نہ ہو، کمی اور کوتاہی نہ ہو، لغزش اور خطا نہ ہو، بھول چوک نہ ہو، جہالت نہ ہو، تان و تشنی نہ ہو، حجت بازی نہ ہو، اختلاف اور جھگڑا نہ ہو، بے جا اور جاہلانہ اعتراضات اور الزامات نہ ہوں، اور شیطانی اکساہٹ نہ ہو۔ زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے۔ اور ایسے موقعوں پر اشتعال میں آنا، انتقام کے لیے انگیختہ ہونا، اینٹ کا جواب پتھر سے دینا، دوسرے کو سبق سکھانے کا ارادہ کرنا، اپنی طاقت دکھانا، اور ایک بظاہر بڑی ہی معقول اور معتدل دلیل کے طور پر اپنے موقف پر ڈٹ جانا اور مقابلے کے لیے تیار ہو جانا، یہ معاملے کو الجھا تو سکتا ہے، سلجھا نہیں سکتا۔ یا صادق المصدوق صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو یوں بیان فرمایا ہے کہ ان الرفق لا یکون فی شیء الا زانا ولا ینزع من شیء الا شانا، کہ رفق و لطافت جس چیز میں ہو وہ اسے خوشنما بنا دیتی ہے، خوبصورت بنا دیتی ہے، اور جس سے نرمی، رفق اور لطافت چھن جائے اسے بدنما بنا دیتی ہے۔ چنانچہ اسلام نے رفق و ملائمت اور عمدہ خوئی کی اس حد تک پرزور تاکید کی ہے، حتیٰ کہ انسان کو اس کے اپنے حق سے دستبردار ہو جانے کی ترجیح اس کو تاکید کی ہے اور اس کو ترجیح دی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا، میں ایسے شخص کے لیے جنت کے اطراف میں گھر کا ضامن ہوں جس نے جھگڑے کو ترک کیا اگرچہ وہ حق پر ہی کیوں نہ ہو۔ المرا ہاتھا پائی اور مار پیٹ والے جھگڑے کو نہیں کہتے، بلکہ اس سے مراد ایسا بحث و مباحثہ ہے جس سے کسی نتیجے پر نہ پہنچا جا سکے، اور اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ آدمی نے پہلے سے یہ ذہن بنا رکھا ہوتا ہے کہ وہ بہر صورت اپنے موقف پر ڈٹا رہے گا، اور ساتھ ہی وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ دوسرا شخص بہر صورت اس کے موقف کی تائید کرے، وہ اسے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اسے فائدہ ہو یا نہ ہو، بس وہ اس کے موقف کی تائید کر دے۔ اور پھر اس ایسے بحث و مباحثے میں وہ دوسرے فریق کی اگر بات سنتا بھی ہے تو صرف جواب دینے کے لیے، سمجھنے کے لیے نہیں۔ تو جو شخص حق پر ہونے کے باوجود اس طرح کے بحث و تکرار اور اس طرح کے جھگڑے کو ترک کر دیتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے جنت کے اطراف میں گھر کی ضمانت دی ہے، اور اطراف سے مراد لوکیشن ہے، یہ لوکیشن کی ایک قسم ہے۔ جیسے آپ کسی محلے میں، کسی کالونی میں، کسی مارکیٹ میں کوئی پلاٹ خریدتے ہیں تو اس کی لوکیشن کے حساب سے آپ قیمت ادا کرتے ہیں۔ مارکیٹ کے دل میں جو پلاٹ ہوگا وہ یقیناً مہنگا ہوگا، پھر اس کے بعد کارنر پلاٹ کی ایک ویلیو ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد مارکیٹ کے اطراف میں اس کے سائٹ پر جو پلاٹ ہوتے ہیں ان کی ویلیو ہوتی ہے، اور نسبتاً وہ سستے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جو شخص حق پر ہونے کے باوجود اس طرح کے بحث و تکرار اور مباحثے کو ترک کر دیتا ہے، تو اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے اطراف میں گھر کی ضمانت دی ہے، پھر اس کے بعد اس سے بہتر لوکیشن کا حقدار ہے، اور ظاہر ہے اسی حساب سے اس کی قیمت بھی ہوگی، یعنی اتنا ہی مشکل کام ہوگا،
اور وہ ہے جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَبِبَيْتٍ فِي وَسَطِ الْجَنَّةِ لِمَن تَرَكَ الْكَذِبَ وَإِنْ كَانَ مَزِحًا، اور جنت کے درمیان میں اس شخص کے لیے گھر کی ضمانت دیتا ہوں جو مزاح میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے. اور جھوٹ بولنا کتنا جھوٹ چھوڑنا کتنا مشکل ہے، بالخصوص ہنسی مزاح میں، یہ آپ جانتے ہیں. پھر جنت میں ایک اس سے بہتر لوکیشن بھی ہے، اور اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وَبِبَيْتٍ فِي أَعْلَى الْجَنَّةِ لِمَنْ حَسُنَ خُلُقُهُ، اور جنت کے اعلیٰ اور بالائی حصے میں اس شخص کے لیے گھر کی ضمانت دیتا ہوں جو حسن اخلاق کا مالک ہو. تو معنی یہ ہوا کہ حسن اخلاق انسان کی سب سے بڑی خوبی اور صفت ہے. اور تغافل کے چیز کی ہم بات کر رہے ہیں، جیسے کہ میں نے شروع میں عرض کیا کہ وہ حسن اخلاق کا نچوڑ اور خلاصہ ہے. تبلیغ دین اور آداب زندگی کے جن تین اہم نکات کا آغاز میں ذکر گئی آیات کریمہ میں بیان ہوا ہے، اس کا مختصر سا اور سرسری سا ہم ذکر کر رہے ہیں، ورنہ اگر تفصیلاً اس پر بات کی جائے تو یقیناً ایک طویل وقت درکار ہوگا. تو مذکور آیت کریمہ میں بیان کیے گئے نکات میں سے دوسرا نقطہ ہے وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ، کہ معروف کی تلقین کریں. معروف کا معنی نیکی بھی ہے، کہ لوگوں کو نیکیوں اور اچھی باتوں کی تلقین کریں، تبلیغ کریں، اور اس کا معنی سیدھی سیدھی بات بھی ہے کہ لوگوں کو سیدھی سیدھی بات ان سے کریں، آسانی سے سمجھ میں آنے والی بات کریں، اور ان سے فلسفیانہ اور منطقیانہ انداز میں بات نہ کریں. اور جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ حدث الناس بما یعرفون، لوگوں سے وہ بات کرو جو وہ جانتے ہوں، جس کی انہیں معرفت حاصل ہو. مانا یہ ہے کہ ان سے ایسی بات کریں جو وہ سمجھ سکتے ہوں، کیونکہ عوام الناس کے پاس بات سمجھنے کے لیے عموماً علمی قابلیت نہیں ہوتی، اور نہ ہی انہیں فہم و ادراک کی ایسی صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ ہر بات کو آسانی سے سمجھ سکیں، بالخصوص متشابہ باتوں کو. تو نتیجتاً وہ سرے سے اس بات کو ماننے سے ہی انکار کر دیتے ہیں. جیسا کہ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اتحبون ان یکذب اللہ ورسول، لوگوں سے وہ بات کرو جو وہ سمجھ سکتے ہوں، کیا تم چاہتے ہو کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلا دیں؟ یقیناً جب وہ اس کی بات کا انکار کرتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں جھٹلا رہے ہوتے، وہ حقیقت میں تو اس شخص کی، دائی کی، اس مبلغ کی بات کو جھٹلاتے ہیں، کیونکہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. مگر نتیجہ وہی ہوتا ہے کہ نتیجتاً وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو چھڑا رہے ہوتے ہیں. اور ایسے ہی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول بھی ہے، جس کے آخر میں وہ فرماتے ہیں کہ جو بات عوام کی سمجھ سے بالاتر ہوگی وہ ان کے لیے فتنے اور آزمائش کا باعث ہوگی. جب ان کو بات سمجھ نہیں آئے گی تو وہ انکار کر دیں گے، ان کے لیے آزمائش ہوگی، ان کے لیے وہ فتنہ بن جائے گی. لہٰذا لوگوں سے سیدھی سیدھی معروف اور آسان سی بات کریں. معاشرتی خوشگوار زندگی کا تیسرا ضابطہ اور قاعدہ، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، اور جاہلوں سے اعراض کرو، ان سے مت الجھو. پرسکون ماحول کے ساتھ زندگی گزارنے کا یہ ایک نہایت ہی اہم قاعدہ اور ضابطہ ہے. چنانچہ اس کی تھوڑی سی تفصیل جانتے ہیں. سب سے پہلے یہ جان لینا چاہیے کہ یہاں جاہل سے مراد ان پڑھ اور لا علم نہیں ہے. اگرچہ جہالت سے مراد کبھی لا علمی بھی ہوتی ہے، اور لا علمی اگرچہ آدمی کی شخصیت میں ایک کمی اور کوتاہی ہے، ایک نقص ہے جو کہ اس کی انفرادی اور اس کی اجتماعی زندگی پر اثر انداز بھی ہوتی ہے، مگر یہ کوئی برائی نہیں ہے، یہ اس کا کوئی عیب نہیں ہے. اس کی شخصیت اخلاقی لحاظ سے مجروح نہیں ہوتی، کیونکہ ہر آدمی کسی نہ کسی سطح پر لا علم ضرور ہوتا ہے. جیسا کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں
كلما أدبني الدهر أراني نقص عقلي وإذا مزددت علما زادني علما بجهلي. اور جب جب مرور زمانہ نے مجھے ادب سکھایا تو مجھے میری کم عقلی ہی دکھائی، اور جیسے جیسے میرے علم میں اضافہ ہوا تیسے تجھے مجھے اپنی جہالت کا علم ہوا. یعنی نہ ہی کوئی انسان عقل کل ہو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی انسان علم کل ہو سکتا ہے. لہذا محض کم علمی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس پر انسان کو دوسروں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے. البتہ علم ضرور ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی موجودگی دوسرے لوگوں کے نزدیک عزت کا باعث ہوتی ہے. اگر آدمی کے پاس علم ہو تو تمام لوگوں کے پاس عزت اس کی ہوتی ہے. یہ تو دنیا کے علم کی بات ہو رہی ہے. جہاں تک شرعی علم کا تعلق ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ مقام و مرتبہ ہے کہ دنیا کا کوئی علم اور کوئی چیز اس کے پاسن کے برابر بھی نہیں ہے. تو اس شعر میں لا علمی کو جہالت کہا گیا ہے، اور جہالت کی چند اقسام ہیں. جو سب سے جہالت کی ہلکی قسم ہے وہ ہے جہل بسیط، یعنی معمولی جہالت. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی چیز کے بارے میں لا علم ہونا، اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ عوام الناس میں سے کوئی بھی شخص اس سے مستثنا نہیں ہے. انبیاء اور رسول علیہ السلام کے علاوہ ہر شخص کسی نہ کسی سطح پر جاہل ضرور ہوتا ہے، لا علم ہوتا ہے، ہر چیز کا اسے علم نہیں ہوتا. تاہم جاہل بسیط کی اس تاریخ کی روشنی میں اب کسی عالم کو جاہل نہیں کہہ سکتے. جاہل اور عالم میں ایک فرق موجود ہے اور بددستور قائم رہتا ہے. اس کے متعدد دلائل ہیں. جہاں تک جہالت کی دوسری قسم کا تعلق ہے تو وہ انتہائی خطرناک ہے، اور وہ ہے جہل مرکب. اور جہل مرکب یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کا اس کی حقیقت کے برعکس علم ہونا. اس کی ایک آسان سی مثال کے ذریعے اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ یہ کہ اگر کوئی شخص یہ نہیں جانتا کہ بلڈ پریشر ہائی کیسے ہوتا ہے تو وہ جاہل ہے، جاہل بسیط ہے، معمولی سا ہلکا سا جاہل ہے. لیکن جو شخص یہ سمجھتا ہو کہ جتنا زیادہ نمک کھائیں گے اتنا زیادہ بلڈ پریشر لو ہوگا تو وہ جاہل مرکب ہے، اور اس کی جہالت یقیناً خطرناک ہے، جو اس کی ذات کے لیے بھی خطرے کا باعث ہو سکتی ہے اور دوسروں کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے. اور اگر وہ شخص اپنے اس جاہل مرکب پر عمل کر لیتا ہے تو یقیناً وہ اس سے اور زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. تو یہ جہالت لاعلمی کے معنوں میں ہے. اس کی ابھی تفصیل باقی ہے، مگر چونکہ یہ ہمارا آج کا اصل موضوع نہیں ہے لہٰذا اسی پر اکتفا کرتے ہوئے جہالت کے ان معنوں پر بات کرتے ہیں جو مذکورہ آیت کریمہ میں مراد ہیں، اور وہ ہے آدمی کی چند صفات کا مجموعہ ہے، چند صفات کا مرکب ہے، جسے علماء و حکماء اور دانشوروں نے اپنے اپنے حکیمانہ کلام میں ذکر کیا ہے. جن میں سے ایک یہ ہے کہ آدمی کا بہت زیادہ اور فضول گفتگو کرنا، بے معنی گفتگو کرنا، لا حاصل گفتگو کرنا، غیر منصفانہ فیصلے کرنا، اپنے حسب و نسب پر فخر کرنا، اور منہ پھٹ ہونا، کسی کا لحاظ نہ کرنا، کسی کا مذاق اڑانا، استہزاء کرنا، بدتمیزی اور بد کلامی کرنا، الزام تراشی کرنا، اور بغیر کسی ثبوت کے اور بغیر کسی تحقیق کے فوراً کسی پر حکم لگا دینا اور الزام لگا دینا، اس طرح کی اور بہت سی صفات ہیں جن پر جہالت اور حماقت کا لفظ صادق آتا ہے. اور ان میں سے بعض صفات کو تو قرآن و حدیث میں صراحتاً جہل قرار دیا گیا ہے، جیسا کہ گائے ذبح کرنے کے حکم کے بارے میں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ یامرکم تذبحوا بقرہ، اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے،
قالوا اتتخذنا ہزوا، تو انہوں نے کہا کہ کیا تم ہمارا مذاق اڑاتے ہو، مذاق کرتے ہو؟ قال اعوذ باللہ نکون من الجاہلین، تو فرمایا میں اس سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. معنی یہ ہے کہ کسی کا مذاق اڑانا، استہزاء کرنا، یہ جاہلوں کا کام ہے، یہ جہالت ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے صاف ستھری، پرسکون، نرمی اور سہولت والی اور عفو درگزر کرنے والی زندگی کے اصولوں میں سے ایک قاعدہ اور ضابطہ جاہلوں سے نہ الجھنا بتایا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یقیناً اس میں حکمتیں ہوں گی. اور ایک حکمت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جاہل سے الجھیں گے تو یقیناً اس طرح کی باتوں کا سامنا کرنا پڑے گا جو اس کی صفات ہیں، اور نتیجتاً اس بات کا قوی امکان ہوتا ہے کہ آپ بھی اس جاہل کے لیول پر آ کر اس کی باتوں میں جواب دیں، اور پھر کیا ہوگا، بات بگڑ جائے گی، لڑائی جھگڑا ہوگا. لہذا احتیاط اسی میں ہے کہ اس سے مت الجھیں. اور چونکہ جاہل کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ اپنی حیثیت اور اپنی قدر سے واقف نہیں ہے، اپنے مقام سے واقف نہیں ہے، جانتا نہیں ہے. اور امام الذاہب رحمہ اللہ فرماتے ہیں الجاہل لا يعلم رتبة نفسه فكيف يعرف رتبة غيره، کہ جاہل جو اپنے مقام و مرتبے سے آگاہ نہیں ہے وہ کسی دوسرے کے مقام و مرتبے کو کیا جانے گا، اسے کیا حیثیت دے گا. لہذا باعزت اور شریفانہ زندگی اگر گزارنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ جاہلوں سے تعرض نہ کیا جائے، ان سے اعراض کیا جائے. اور اس میں بھی احتیاط ہے، اور احتیاط یہ ہے کہ ان سے اچھے اور احسن انداز میں ان سے جان چھڑائی جائے، ان سے دور ہوا جائے. جیسے کہ اللہ فرمائے، یعنی لڑ جھگڑ کر نہیں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں واہجرہم ہجرا جمیلا، اور ان سے بھلے طریقے سے الگ ہو جاؤ، یعنی لڑ جھگڑ کر ان سے الگ نہیں ہونا بلکہ اچھے انداز میں صلح صفائی کے ساتھ ان سے دور ہو جاؤ، کیونکہ یہ بھی ان سے برداشت نہیں ہوگا. آپ کا انہیں نظر انداز کرنا ان پر گراں گزرے گا، اور وہ اسے اپنی توہین سمجھ کر آپ سے انتقام لینے اور آپ کو نقصان پہنچانے کے درپے ہو جائیں گے، اور نہیں تو کم از کم جگہ جگہ وہ آپ کو بدنام کرنے کی کوشش کریں گے. اس لیے جاہلوں سے لڑ کر الگ نہیں ہونا بلکہ صلح صفائی کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ الگ ہونا ہے. اس لیے قرآن پاک نے جاہلوں سے اجتناب کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے، اور وہ کیا ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب جاہل ان کے منہ آئیں، جاہل ان سے الجھنے کی کوشش کریں تو ان سے کہتے ہیں سلام ہے، یعنی سلام کہہ کر ان سے جان چھڑاتے ہیں. اور تجاہل کے فوائد اور اس کی حکمتیں اور اس کے طریقہ کار کے ضمن میں آیت کریمہ خود العفو وامر العفو وأعرض عن الجاہلین کی مختصر سی تشریح ہم نے جانی. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر لوگوں کے ساتھ تعامل، لین دین، رہن سہن، میل جول، معاملات اور رشتہ داریاں کرتے وقت ان اصولوں کو نظر انداز کر دیا جائے اور پسے پش ڈال دیا جائے، تو پھر تاریخ گواہ ہے کہ نہایت ہی معمولی باتوں پر ایسی خونریزی ہوتی ہے کہ علمان والحفیظ خاندان کے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں. ویسے ہم لوگ اسے یقیناً آگاہ ہیں، بالخصوص پاکستان کے حوالے سے، لیکن اگر تاریخ پر نظر ڈالیں تو انسان دنگ رہ جاتا ہے یہ جان کر کہ جہاں محض بات کو آسان طریقے سے نظر انداز کیا جا سکتا تھا، تغافل سے کم لیا جاتا تھا جا سکتا تھا، اسے تغافل نہ برتا گیا، نظر انداز نہ کیا گیا، اور اس کے انسان کو بڑے بھیانک نتائج بھگتنے پڑے. جیسا کہ دور جاہلیت کی دو جنگیں، حرب داحس والغبرہ اور حرب البسوس، یہ دو جنگیں ہیں جو دو ایک ہی قبیلے کی دو شاخوں کے درمیان ہوئیں، اور 40-40 سال تک، یعنی ٹوٹل 80 سال تک وہ جنگیں جاری رہیں،
اور سبب ان کا کیا تھا؟ دو جانوروں پر اختلاف، داحس والغبرا، دو جانور، دو گھوڑوں کا نام ہے. تو دونوں قصوں میں ایک حصے میں ایک کا جانور قتل کر دیا گیا اور دوسرے قصے میں ایک جانور کو ریس میں سے پیچھے ہٹا دیا، ذرا دور کر دیا. ان دو معمولی باتوں پر ان میں جھگڑا ہوا اور 40-40 سال تک چلتا رہا. اس سے آپ اندازہ کریں کہ تغافل کو استعمال نہ کرنے کے نقصانات کیا ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرنے نہ کرنے کے نقصانات کیا ہیں. قرآن و حدیث میں تغافل کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، اس کی بہت زیادہ تفصیل ہے. اسی طرح ادب کی کتابوں میں بھی ہے، تاریخ میں بھی ہے. جیسا کہ ایک شعر ہے، وَلَقَدْ أَمَرُوا عَلَى السَّفِيهِ يَسُبُّنِي فَمَضَيْتُ وَثَمَّ تَقُلْتُ لَا يَعْنِينِ. شاعر کہتا ہے کہ نادان آدمی مجھے گالی دیتا ہے اور میں یہ کہتے ہوئے وہاں سے گزر جاتا ہوں کہ نہیں، مجھے نہیں گالی دے رہا. تو اب جب انسان بچنا چاہے، اسے نظر انداز کرنا چاہے تو بہت ہی آسان سی بات ہے، اسے کوئی محنت درکار نہیں ہوتی. اسی طرح کہتے ہیں، شاعر کہتا ہے کہ لیس الغبی بسید فی قومہ لیکن سید قومہ المتغابی. یہ بات صحیح ہے کہ کوئی غبی اور کند ذہن انسان کسی قوم کا سردار نہیں ہو سکتا، مگر یہ حقیقت ہے کہ قوم کا سردار المتغابی ضرور ہوتا ہے، یعنی جان بوجھ کر جھوٹ موٹ کا غبی بنا ہوتا ہے، اپنے آپ کو ایک قسم کا پاگل بنا رکھا ہوتا ہے کہ مجھے کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من لم يتغافل تنغصت عیشته، جو انسان تغافل سے کم نہیں لیتا، لوگوں کی باتوں کو نظر انداز نہیں کرنا جانتا، اس کی زندگی نہایت ہی دشوار ہوتی ہے، نہایت ہی کٹھن ہوتی ہے. آپ اگر چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایکشن لینا چاہیں تو انسان یقیناً پریشان رہے گا ہر وقت. تو تغافل ایک بہت بڑی نعمت ہے، قرآن و حدیث میں اس کی بہت ترغیب دی گئی ہے، بہت تاکید کی گئی ہے. بظاہر مشکل لگتا ہے لیکن حقیقت میں بہت آسان ہے اگر اس کی سمجھ آ جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.